الحمدللہ رب العالمین اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے, اللہ کا احسان و کرم ہے, یہ ہمارے پر جو کرم فرمایا ہے جو سرکار مفتی اعظم کیا. یہ دیکھیے میں تو آیا مجھے 15-16 ملک مسجد کی خدمت کرنا پڑتی, کبھی یہاں کبھی ملک میں دوسرے لوگ ملک بلاتے ڈھائی ڈھائی مہینے جتنے مہینے چھوڑتے ہی نہیں, کہتے وہاں مت جاؤ, اللہ حضرت بھی ہے مفتی اعظم بھی ہے, کبھی یہاں آ گئے. لیکن چلیے ٹھیک ہے, اللہ فضل کرم ہے, آپ نے محبت فرمائی تو حاضر ہو گیا آپ کے جے پور میں, اور مجھے بچپن میں یاد آنے لگا اللہ فضل کرم ہے. لیکن اس کے اندر جو خیر و برکت داخل ہوئی, یہ ہمارے آل رسول اولاد علی اولاد نبی سرکار کی آل ہماری جان حضور سید محمد امین صاحب قادری رضوی صاحب کی برکت سے ہم کو انہوں نے مجھ پر کرم فرمایا اور بتایا. میں نے انہیں بریل شریف میں خلافت سلسلہ عالیہ قاضیہ محمد امین صاحب کو پیش کی تھی, اللہ تعالیٰ فضل و کرم, کیونکہ مجھ پر اللہ کا احسان ہے کہ حضور مفتی اعظم نے مجھے حکم فرمایا کہ جو مسجد کے عالم کا کام کر رہے ہیں ان کو نوازو, سبحان اللہ, اور مضبوط کرو, کیوں اب تم بوڑھے ہو گئے ہو, کمزور ہو گئے, کہیں جاؤ گے کہیں نہیں جاؤ گے, یہ لوگ جو آ رہے ہیں یہ مسجد کا کام کریں گے, یہ لوگ مسجد کا کام کریں گے, یہ ہمارا مستقبل ہے, اعلی حضرت مسجد کا کام کون کرے گا, یہی حضرات کریں گے. الحمدللہ رب العالمین حضرت محمد سید امین صاحب فرماتے ہیں, سید محمد صاحب جو یہاں جے پور میں ماشاء اللہ مسجد کے اعلی حضرت کا کام کر رہے ہیں, جن کو سلسلہ عالیہ قادریہ برکاتیہ ربیہ بریلی شریف کی ماشاء اللہ علم فضل ہے, انہیں کے ذریعے سے سنت قائم ہے.